اللہ محمد رسول اللہ اللہ عرش پہ سن رہا ہے اور اللہ کے فرشتے اس چیز کو نوٹ کر رہے ہیں کہ 856 لوگوں کے دلوں میں بھائی جان نے گھر بنا لیا ہے, نہ ہمارے حلقے کے ہیں یہ لوگ, صرف انہوں نے محبت کی ہے ہمارے ساتھ کہ ان کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے نہ ہو. انہوں نے ہمارے ساتھ سٹرگل کی, سی ایم صاحب کے پاس ہماری فائل لے گئے اور جو ہے وہ چیف سیکرٹری, پرنسپل سیکرٹری, ایڈیشنل جو ہے وہ ڈپٹی سیکرٹری.